जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले एनआरओ के हवाले से हम बात कर रहे थे। इस वक्त हमारे साथ कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जस्टिस रिटायर्ड सैयदुज़्ज़मान सदीकी साहब, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस साहब। जी वालेकुम सलाम। आपने देखा होगा कुछ एक नई डिबेट, एक बहस भी इस वक्त चल रही है कि जैसे कि सदर के हवाले से, सदर की ज़ात के हवाले से हम बात करते हैं कि उनको आर्टिकल 248 के तहत आईनी और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है कि वो कोई कोर्ट उनको तलब नहीं कर सकती। लेकिन अभी एक नई बहस का आगाज हुआ कि सदर के हवाले से अगर कोई मुकदमात एनआरओ के थे या इससे पहले के मुकदमात थे, कोर्ट्स में खुलते हैं तो सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 248 को मुअत्तल करके कलअदम करके तो सदर को तलब कर सकती है। आप क्या कहते हैं इस हवाले से, क्या ऐसा हो सकता है? देखिए, ये मैं समझता हूँ ये तो सुप्रीम कोर्ट का ये फंक्शन नहीं है कि किसी आइन की किसी दफ़ा को कलअदम करार दे, क्योंकि एक आइन की जो शिक होती है वो दूसरे शिक से अगर मुतसादिम भी हो तो कोर्टों की ड्यूटी होती है उसको रिकॉन्साइल करने की, वो उसको कलअदम करार नहीं दे सकते। तो इसलिए मैं तो ये नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 248 सब आर्टिकल 2 को कलअदम करार दे सकती है। उसमें देखिए लेकिन एनआरओ के हवाले से अगर हम 248(2) के तहत जुरिसडिक्शन कोर्ट का ख़त्म नहीं होता, बल्कि उस सस्पेंड रहता है उस वक्त तक के लिए जब तक कि सदर या गवर्नर अपने ओहदे पर फायज है। तो ये कहना कि हाँ, अगर उसका असर ये होता कि हमेशा के लिए मुकदमा ही ख़त्म हो जाता तो फिर शायद सुप्रीम कोर्ट उसको एग्जामिन करता कि क्या ऐसी कोई शिक आ सकती है। हमने जस्टिस साहब देखा कि अभी जो एनआरओ के हवाले से डिबेट का सिलसिला जारी है तो 28 नवंबर के बाद कहा जा रहा है कि केसेस रीओपन होंगे, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट की सवाबदीद है कि वो इसको इस एनआरओ के हवाले से जायजा लेगी, केसेस को रीओपन करेंगे। आपसे ये जानना चाहूंगी, जो इस वक्त करप्ट अनासर हैं जिसमें 34 के करीब सियासतदान हैं और बाकी ब्यूरोक्रेट्स हैं और डिफरेंट जो इसमें लोग सामने आए हैं, तो आप क्या कहते हैं कि जो इस वक्त वुज़रा अपने ओहदों पर मौजूद हैं, अदालतें अगर उनको करप्ट करार देती हैं तो वो फिर क्या होगा? वो अनासर अहल हो जाएंगे या गवर्नमेंट को उससे पहले ही उनसे मुतालबा करना चाहिए कि वो मुस्ताफी हो जाएं? देखिए, ये मॉरल हाई ग्राउंड के ऊपर डिपेंड करता है कि बहुत सी जगह ऐसा होता है कि जब आपको भी याद होगा रिसेंटली शाहिद मलिक साहब लंदन के अंदर वो मिनिस्टर थे, होम मिनिस्टर, उन पर ये इल्ज़ाम लगा किसी किस्म के करप्शन का, तो उन्होंने उसी वक्त रिज़ाइन कर दिया था। फिर लेकिन गॉर्डन ब्राउन ने जब उनको क्लियर कर दिया कोर्टों ने और ये साबित हो गया कि कोई इल्ज़ाम गलत था, तो उनको दोबारा अब एक नई मिनिस्ट्री उनको ट्रांसपोर्ट की दे दी है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इस बात को देखते हैं या आपकी पार्टी किस तरह देखती है। ये डिपेंड करता है कि लोगों के अंदर कितनी मॉरल हाई ग्राउंड को बिलीव करते हैं, इथिक्स पे कितना बिलीव करते हैं, तो उसके लिहाज से ही ये एक्शन होता है। कोई कानूनी ऐसी हैसियत नहीं है कि जब तक कि कन्विक्शन ना हो जाए उस वक्त तक आप हटा नहीं सकते। अब जैसे जस्टिस साहब हमारे सामने नैब का मौक़िफ़ आया जिसमें उन्होंने कहा कि आर्टिकल 264 के तहत जो भी मुकदमात थे, जो सज़ा हुई थी एनआरओ के ज़ुमरे में वो आए थे तो वो माफ़ किए जाएंगे। उसमें सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो वो उसको रीओपन कर सकती है, लेकिन उसकी जो शिक 33F है, अभी भी वो जो लोग हैं जिन पे कन्विक्शन ज़ाहिर हुई थी उस वक्त और वो उन पे मुकदमात भी थे, तो वो बरीउल ज़िम्मा हैं, उन पे कोई मुकदमा नहीं हो सकता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जुडिशल रिव्यू कर सकती है। आप क्या कहते हैं इस सवाल? जी देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी 2 मुकदमात जो हैं वो ज़ेर ज़मात हैं, एक उनका डॉक्टर मुबश्शिर हसन का और एक उनका रुएदात खान साहब का। ये दोनों मुकदमात जो हैं ये जब एनआरओ आया था उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो गए थे, और जहाँ तक मुझे इत्तला है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर किया था कि एनआरओ के तहत जो मुकदमात चल रहे हैं या चलते रहे हैं उनका फ़ैसला जो होगा वो जो भी कोर्ट करेगी वो सब्जेक्ट टू डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट होगा। तो इसलिए अभी जो मुकदमात मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट अगर अल्टीमेटली इस नतीजे पर पहुंचती है कि एनआरओ गैर आइनी था या आइन के मुताबिक नहीं था, तो फिर वो जिन लोगों ने उससे मराहत हासिल की हैं एनआरओ के तहत वो सब के सब कलअदम करार दी जाएंगी। और दूसरी बात ये है कि एनआरओ जो आया था वो अक्टूबर में आया था, 120 दिन उसके गालिबन 5 फरवरी 2008 को ख़त्म हो गए थे। तो 5 फरवरी 2008 के बाद जिन लोगों ने उससे फ़ायदा उठाया है वो तो कतई तौर पर उसकी कोई गुंजाइश नहीं थी, ज़ुमरे में नहीं आते। जी, उसके आते ही नहीं उसमें। लेकिन ये पूरी पीरियड भी है जो अक्टूबर से लेके 5 फरवरी तक का पीरियड भी है। इसके लिए भी मैं समझता हूँ कि 2 मुकदमे जो ऑलरेडी पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट के, अगर सुप्रीम कोर्ट अल्टीमेटली उसमें ये डिसाइड कर देती है
کہ یہ آئین کے مطابق نہیں تھا NRO، تو پھر وہ جو مراد دی گئی ہیں ان کو وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ ٹھیک، آپ نے کلیئر کر دی پوزیشن کو، آپ ہمارے لائن پہ موجود رہیں گے۔ آپ سے میں جاننا چاہوں گی، جیسے آپ سے پہلے بھی بات ہوئی اور آپ نے ایک شک کا حوالہ دیا کہ 494 سیکشن جو ہے وہ ابھی بھی موجود ہے اور 110 سال پرانی ہے، جس میں ضابطۂ فوجداری کے تحت جو گورنمنٹ ہے وہ کیسز کو وڈرا کر سکتی ہے، پروسیکیوٹ اگر وہ نہ کرے تو کیسز جو ہے عدالت کی مرضی سے ختم ہو سکتے ہیں۔ تو یہ کیا یہ بھی NRO کے پھر زمرے میں آئیں گے؟ اس کے بعد گزارش یہ ہے کیسے کہ دو باتیں ہیں۔ NRO کو آپ دیکھیں، NRO میں کون کون سے لاز امینڈ ہوئے تھے۔ ایک ضابطہ فوجداری کی سیکشن 494 امینڈ ہوئی تھی، ایک نیب آرڈیننس امینڈ ہوا تھا، اور ایک الیکشن لاس جو پیپلز امپلیمنٹیشن ایکٹ 1976 کا اس میں امینڈمنٹ تھی۔ یہ 3 لاز جو تھے NRO کے تحت امینڈ ہوئے تھے۔ گزارش یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو 494 امینڈ ہوئی ضابطہ فوجداری کی، اس سے پہلے 494 موجود تھی، جس میں لفظ استعمال ہے پروسیکیوٹر کین ودرا دی کیس ود دی کنسنٹ آف دی کورٹ۔ یہ آلریڈی 110 سال پرانا قانون موجود ہے، اور آپ ریکال کریں گے کہ جو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹس ہوتے تھے جب وہ انسٹرکٹ کرتے تھے پروسیکیوٹرز کو، اسٹیٹ جب کمپلیننٹ ہوتی تھی، اسٹیٹ جب پروسیکیوٹر ہوتی تھی، تو وہ جو پروسیکیوٹر کورٹ میں پیش ہوتا تھا اس کو انسٹرکٹ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کرتا تھا ٹو ودرا دیٹ کیسز۔ یہ ارلیئر یہ سسٹم چلتا رہا ہے اور کیسز وڈرا ہوتے بھی رہے ہیں۔ رہا معاملہ اس کا کہ آپ کہتی ہیں کہ یہ امینڈ ہوا، وہ آپ سب جوڈس پڑا ہوا ہے، جیسے صدیقی صاحب نے کہا، اس کی دونوں پوزیشنز ہیں، پٹیشن ہے۔ لیکن ایک بڑی اہم بات انہوں نے حوالہ جیسے انگلینڈ کا دیا، وہ اس میں شاہد ملک صاحب کا، کہ وہ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کیا، ریزائن دیا، اس کے بعد عدالتوں نے کلین چٹ دی، اس کے بعد وہ دوبارہ واپس آئے۔ دیکھیں جی، اب بات ہے موریلٹی کی، اب بات لیگل ایشوز کی نہیں ہے۔ اگر آپ لیگلی کہ آپ نے بھی ورڈ یوز کیا جی کرپٹ عناصر، ابھی آپ میں سمجھتا ہوں کہ I still have an objection to it until unless it is proven by a court of a competent jurisdiction۔ مقدمات تو تھے، دیکھیں مقدمات ہونا اور بات، الزام ہونا اور بات۔ میری بات سنیں آپ، کل آپ پہ کوئی الزام لگا دے، لیکن الزام لگانا ہے another thing، تو پھر اگر الزام لگایا تھا، الزام اگر ان لوگوں پہ لگا تھا تو وہ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے، کورٹ سے اپنے آپ کو کلیئر کراتے، پھر کسی NRO کسی قانون کا سہارا نہ لیتے۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ انہوں نے ایسا کچھ کیا۔ یہ NRO کے سارے کیا کورٹ نے، ابھی کیسز ری اوپن ہو جائیں گے۔ یہ جتنے معاملات، اچھا کہاں سے ری اوپن ہوں گے؟ جس سٹیج پہ وہ مقدمات کھڑے تھے، یہ جتنے لوگ الیکشن کنٹیسٹ کیا، ایون یو وڈ ریکال کہ 2002 میں بھی آفتاب شیرپاؤ کے خلاف احتساب کورٹ میں، نیب کورٹس میں مقدمات تھے۔ ہی کنٹیسٹڈ الیکشن، انٹیریئر منسٹر وابڈا کے منسٹر رہے، انٹیریئر کے منسٹر رہے، لیکن ہم نے دیکھا بہت سارے کیسز ان کے معاف بھی ہو گئے تھے، وہ جو گورنمنٹ فیصل صالح حیات تھے، شیرپاؤ صاحب تھے، کنوکشن نہیں ہوئی۔ بہت سارے لوگوں کی فائلیں نیب کے ریفرنس فائل ہی نہیں ہوئے، انویسٹیگیشن ہوئی۔ لیکن میں ایک عرض کر دینا چاہتا ہوں، ایک بات جو کامل علی آغا صاحب نے کہی کہ مطالبہ کیا جی آصف علی زرداری صاحب ریزائن کریں، ان سے یہ توقع کہ جو شخص 7 سال وردی میں ان کے سر پہ مسلط رہا، اور جس کے لیے ان کی جماعت کہتی رہی کہ ہم 10 مرتبہ ان کو وردی میں منتخب کریں گے، جب وردی میں آمریت مسلط رہی تو اس وقت انہوں نے مطالبہ ہم اب بات کر لیتے ہیں آغا صاحب سے، انہوں نے قطر مطالبہ نہیں کیا کہ وہ کیوں ایسے شخص کو، جب جمہوریت کی بات کرتے ہیں، آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، تو پھر آئین میں تو ایسی بات کوئی درج نہیں تھی۔ بالکل وضاحت بھی لے لیتے ہیں، اسی پوائنٹ پہ مزید ہم بات کریں گے۔ کامل علی آغا صاحب سے جانا چاہیں گے کہ جیسے نیر بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ایک وردی میں ملبوس شخص کے حوالے سے کوئی سٹینڈ سامنے نہیں لیا۔ آغا صاحب آپ ہمیں سن سکتے ہیں اس وقت؟ جی میں سن رہا ہوں۔ جی آغا صاحب، آپ کو جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ وردی میں جو شخص تھا ایک ڈکٹیٹر تھا، آپ نے اس کی حمایت کی، اور جو الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہیں اس کی آپ مخالفت کریں، اور ایک میں بھی آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، جو نیب کے حوالے سے بہت زیادہ تحفظات اس وقت سامنے آ رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ کے انڈر ہے، اور جو کیسز ہوں گے ان کو کیسے پروسیکیوٹ کیا جائے گا، اور شفافیت تو اب نظر نہیں آئے گی کیونکہ گورنمنٹ کے انڈر ہے، تو بہت سارے کیسز، بہت ساری فائلیں پھر سے دب جائیں گی اور کھلی تحقیقات کا آغاز تو نہیں ہوگا۔ دیکھیں اسما، جہاں تک یہ ان کیسز کا تعلق ہے، یہ وہ کیسز ہیں جو عدالتوں میں موجود ہیں، اور ان کے اندر انویسٹیگیشن جو ہے وہ بیشتر جو ہیں وہ چلان مرتب کر کے عدالتوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور وہ ان کے اوپر پروسیڈنگ جاری تھیں، اور یہ کوئی تفتیش کے زمرے میں تو آتے نہیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر ایویڈنس جو بھی بلیک اینڈ وائٹ میں ہوگی، یا جو بھی انہوں نے شہادتیں جو ہیں وہ لسٹ جو ہے وہ ساتھ لگی ہوگی، اور کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب تو یہ عدالتوں کے پاس ہے،
اور عدالتوں نے وہ شہادتیں بلانی ہیں، ایویڈنس بلانی ہے، اور اس کے بعد وہ سارا جو پروسیجر ہے وہ لیکن ریکارڈ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے آغا صاحب کہ ریکارڈ ابھی نیب کا ہے اور گورنمنٹ کے انڈر ہے، نیب آزاد ادارہ تو نہیں ہے، گورنمنٹ کے انڈر ہے، تو وہ ریکارڈ بھی نہیں، غائب ہو سکتا ایسا ہے، تحقیقات میں نہیں سمجھتا آسما. جو ریکارڈ جو ہے وہ عدالتوں میں ہوتا ہے، وہ تو جوڈیشل فائلز ہوں گی، وہ تو عدالتوں میں موجود ہوں گی، اس کے اوپر جو بھی آرڈرز ہوئے ہیں، وڈرا بھی ہوئے ہیں، پھر بھی وہ فائلز جو ہیں وہ تو عدالتوں میں پڑی ہوں گی. رہی بات جو آغا صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں گے، وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد اپنی گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے.